اور مدینہ منورہ میں پینے کا پانی نہیں تھا، سارے مسلمان بہت پریشان تھے، پورے مدینے میں ایک ہی کنواں تھا پانی کا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ، وہ کنواں ایک یہودی کا تھا جو کہ مسلمانوں کو پانی بیچتا تھا، بہت مہنگے داموں مسلمانوں کو پانی بیچتا تھا۔ حضرت عثمان نے اس سے کہا کہ یہ کنواں میں مجھے بیچ دو، میں آپ سے خریدنے کے لیے تیار ہوں، چونکہ وہ بہت زیادہ قیمتی کنواں تھا۔ تو اس یہودی نے انکار کر دیا کہ میں اس کو نہیں بیچتا ہوں۔ حضرت عثمان نے کئی مرتبہ کہا، پھر بھی انہوں نے انکار کر دیا۔ پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک منصوبہ بنایا، منصوبہ یہ بنایا کہ اس یہودی سے کہا کہ آپ مجھے آدھا کنواں بیچ دو، یعنی ایک دن یہ کنواں میرا ہے، ایک دن آپ کا ہے، آدھا کنواں مجھے بیچ دو، اس کا آپ مجھ سے پورے کنویں کا قیمت لے لو، مگر مجھے آدھا کنواں دے دو۔ وہ یہودی تو لالچی تھا، بہت زیادہ خوش ہو گیا، ہاں وہ کنواں اس کو آدھے یعنی پورے قیمت پر آدھا کنواں حضرت عثمان کو کیا کر دیا، بیچ دیا۔ اب ایک دن جس دن حضرت عثمان کی باری ہوتی تھی، اس دن تمام مسلمان آ کر اپنا پانی بھر لیتے تھے، سب اگلے دن کا بھی ضرورت پوری کر لیتے تھے۔ جب اگلا دن یہودی کا باری آتا تھا تو کنویں پر کوئی بھی نہیں آتا تھا پانی خریدنے کے لیے، کیونکہ حضرت عثمان والے دن میں تمام مسلمان اپنی ضرورت پوری کر لیتے تھے، اگلے دن جو یہودی کا باری تھا اس دن کے ضرورت کا پانی بھی نکال کر گھروں میں رکھ دیتے تھے۔ جب یہودی نے کہا کہ میرے کاروبار میں خسارہ ہو رہا ہے اور یہ میرا کاروبار نہیں چل رہا ہے، کوئی خریدنے کے لیے نہیں آ رہا ہے، تو لہٰذا انہوں نے وہ آدھا کنواں بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیچ دیا۔ اس طرح یہ پورا کنواں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت بڑے قیمت پر خرید لیا، اور اہل مدینہ کے لیے اس کنویں کو وقف کر دیا کہ یہ کنواں آپ کا ہے، جب بھی جتنا بھی پانی آپ لوگوں نے استعمال کرنا ہے، آج کے بعد کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کوئی خرید و فروخت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اپنی ضروریات کو دن و رات اور جب بھی سے پوری کر سکتے ہیں۔ آج بھی وہ کنواں مدینہ منورہ میں موجود ہے۔